السلام علیکم دوستو، میں ہوں نقیب اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل برڈس ٹیوب۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو سیمی آٹو انکیوبیٹر کے بارے میں بتاؤں گا جو ہم نے کسی کے لیے آرڈر پر تیار کیا ہے۔ یہ ہے ہمارا سیمی آٹو انکیوبیٹر جو ہم نے آرڈر پر تیار کیا ہے۔ اس کی لک اور اس کی فینشنگ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت ہے۔ اس کے سامنے والے حصے میں آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے W1209 ٹمپریچر کنٹرولر لگایا ہوا ہے جو اس کی ہیٹ کو کنٹرول کرتا ہے۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ W1209 میٹر کا سینسر ہے جو اس کے اندر کی ہیٹ بتاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کو یہ ٹرے نظر آ رہا ہے اس میں 60 ایگز رکھنے کی گنجائش ہے۔ ہم نے اس میں آبزرویشن کے طور پر ہیچنگ کے لیے ایگز رکھے ہوئے ہیں جس کی ویڈیو انشاءاللہ میں آپ کو وقتاً فوقتاً دکھاتا رہوں گا۔ اب تک ہم نے ان ایگز کی دو مرتبہ کینڈلنگ کی ہوئی ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کینڈلنگ کی ویڈیو میں آپ کو وقتاً فوقتاً دکھاتا رہوں گا۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ 12 وولٹ کے دو پنکھے لگے ہوئے ہیں اور ساتھ ہی دو بلب لگے ہوئے ہیں جو اس کی ہیٹ بناتے رہتے ہیں۔ اور آپ کو میں اس کے نیچے والے حصے کی طرف لے جاتا ہوں جو خالی ہے، اور اس میں دیکھ سکتے ہیں باؤل رکھا ہوا ہے اور اس میں پانی ڈالا ہوا ہے تاکہ اس کی ہیومیڈیٹی بنتی رہے۔ اور اس کی ہیومیڈیٹی کو چیک کرنے کے لیے ہم نے اس میں ہائیگرو میٹر لگایا ہے۔ یہ ہائیگرو میٹر ہم کسٹمر کو اس انکیوبیٹر کے ساتھ دیتے ہیں۔ ہم 50 سے 500 ایگز والے انکیوبیٹر بھی آرڈر پر تیار کرتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس کی پرائز کے بارے میں بتاتا ہوں۔ اس کی پرائز 6000 روپے ہے جو مارکیٹ ریٹ سے مناسب ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ یہ ہم انکیوبیٹر آرڈر پر تیار کرتے ہیں، تو جس بھائی کو بھی ضرورت ہو وہ نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے آرڈر کروا سکتا ہے۔